अस्सलाम वालेकुम रीडर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। इश्क रोमांच शाह बाज़ोया अली शाह की एपिसोड नंबर 28 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। मैंने आप लोगों की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट पर जो है ये नॉवल स्टार्ट किया है, लेकिन आप लोगों का रिस्पांस बहुत कम है और मेरा दिल बहुत दुखता है जब मैं इतनी मेहनत करती हूँ आप लोगों के लिए, फिर आप लोग रिस्पॉन्स नहीं देते। तो प्लीज़ जो बगैर लाइक किए जाते हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें और प्यारा सा कमेंट कर दिया करें, ठीक है? चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड। करना भी नहीं चाहिए। मुझे सच में आपके हाथों का बना हुआ खाना बहुत पसंद है, मगर मुझे शक है कि तुम खाने में कुछ मिलाती हो। नहीं, सच में खाने में कुछ नहीं मिलाती। एकदम से रेशम का चेहरा उतर गया था। मुझे शक नहीं है, यकीन है कि तुम खाने में मोहब्बत मिला देती हो, इसलिए जायका मेरी जुबान से उतरता ही नहीं है। कुछ ज्यादा ही तारीफ कर रही है। ये तो मेरा फर्ज है आपके लिए अच्छा खाना बनाना। रेशम शर्माते हुए कहा। वैसे ये तारीफ करने का अंदाज अच्छा है। पहले इतना सस्पेंस क्रिएट कर देते हैं कि डर के मारे सांसें बंद होने लग जाती है, और जब देखते हैं कि सांसें रुक रही हैं तो जल्दी से तारीफ करके धड़कनों को बेतरतीब कर देते हैं। वो हंसते हुए बोल रही थी, क्योंकि जब तुम घबरा कर दोबारा से मुस्कुराती हो तो बहुत प्यारी लगती हो, और मैं तुम्हें ऐसे रूप में बार बार देखना चाहता हूँ। और रही फर्ज की बात, तो मैं नहीं जानता कि तुम्हारे फर्ज क्या है, लेकिन तुम्हारे हाथों में मोहब्बत का जायका मैंने शिद्दत से महसूस किया है। और ये सबूत है, मेरी बीवी मेरे लिए पूरे दिल से और मोहब्बत से खाना बनाती है। प्यार से रेशम के दोनों हाथों को लबों से लगाकर चूमते हुए हारून ने बड़ी मोहब्बत से कहा था। इसके हर अंदाज से मोहब्बत छलक रही थी। हारून की बेतहाशा और सच्ची मोहब्बत पर रेशम का दिल रब का शुक्रगुजार था, जिसे जिंदगी की सख्तियों और नफरतों के बाद इतना प्यारा और मोहब्बत करने वाला शौहर नसीब हुआ था। अब बहुत सी तारीफें हो गई हैं, अब सज़ा के तौर पर तुम्हें मेरा शुक्रिया कबूल करना होगा। सज़ा? वो क्यों? और शुक्रिया किस बात का? रेशम ने चौंक कर कहा। सज़ा इसके लिए कि तुमने मेरा दिल पूरी तरह से दिल जीत लिया है, और शुक्रिया इसलिए कि तुम मेरी ज़िंदगी में हो। हारून ने हंसते हुए कहा। आप ऐसा मत कहिए, आप मेरे शौहर हैं। ये सब मेरा फ़र्ज़ है। रेशम के लहजे में हारून के लिए बेतहाशा मोहब्बत थी। चलो ठीक है, फ़र्ज़ है, लेकिन फ़र्ज़ के साथ साथ मोहब्बत तो है ना? हारून शरारत से मुस्कुराते हुए कहा। मेरी मोहब्बत आपके लिए है, ये भी कोई पूछने की बात है? और खाने की इतनी तारीफ करने की ज़रूरत नहीं है आपको। आपके लिए खाना बनाना मेरा फ़र्ज़ है, और आपको पसंद आया इस बात की मुझे दिल से खुशी है। ये तो एक शौहर का हक है कि अपनी बीवी की तारीफ करे, ख़ासकर जब बीवी इतनी खूबसूरत हो कि दिल हर बार धड़कना भूल जाए। हारून का हाथ रेशम की कमर पर बेबाकियां दिखाते हुए इसे पलके चुपकाकर शर्माने पर मजबूर कर रहा था। अब मैं जाऊं? कहाँ जाना है? अभी किचन में काम पड़ा हुआ है, मुझे जाने दे। कमर पर सर रखते हुए हारून के भारी हाथ की हरकत हरारत से घबराकर वो वहां से भागने को उठने को उतावली हो रही थी। कुछ करने की जरूरत नहीं है, यहीं रहिए मेरे पास, मेरे करीब। काम के लिए मैंने मेड को हायर कर दिया है, वो सुबह आकर सब कुछ खुद कर लेगी। नहीं हारून, मैंने कहा था कि मेड की जरूरत नहीं है। बहुत हो गई आपकी मनमानी। सुबह मेड आएगी। बहुत हो गई आपकी मनमानी। सुबह मेड आएगी। हारून ने इसके लबों पर सख्ती से उंगली जमाते हुए खामोश करवा दिया था। मगर हारून, हमसे हम दो ही तो लोग हैं, हमारा काम कितना होता है? मैं सारा दिन बोर हो जाया करूंगी। तुम बिल्कुल बोर नहीं होगी। आप अपना सारा फोकस मुझ पर रखिएगा। ये आपका फर्ज है, आप इसको अच्छी तरह से निभाइएगा। कल को अल्लाह ताला को जाकर जवाब देना होगा कि शौहर को मोहब्बत से महरूम क्यों रखा। नहीं, मुझे अल्लाह के जवाब दे नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि मेरे शौहर को अपने हिस्से का वक्त लेना अच्छी तरह से आता है। वो इस लम्हे में मुस्कुराते हुए पूरी तरह से जिंदगी को जी रही थी, न चाहते हुए भी अजहर खान के साथ तल्ख यादों का अक्स इसकी नज़रों के सामने से गुजर जाता था। हारून को पाकर तो इसे दुनिया मुकम्मल लगने लगी थी। बुरी बात, मेरे इतने करीब होते हुए मेरी बीवी किसका सोच रही है? हारून ने इसके सामने चुटकी बजाकर इसे अपने होने का एहसास दिलाया था। किसी को नहीं सोच रही, क्योंकि आप जैसा इंसान जिस औरत की जिंदगी में हो वो किसी को क्यों सोचेगी? ये बोलते हुए इसकी आंखें नम हो गई, जिससे इसने छुपाने की कोशिश की, मगर हारून ने बखूबी देख लिया था। रेशम, क्यों सोचती है वो सब कुछ जो आपको तकलीफ देता है? वो माजी था, वो गुजर गया। मैं तुम्हारी हकीकत हूँ, मुझे याद रखा करो। हारून ने प्यार से इसे बाहों में समेटे हुए बहुत धीमे और नर्म से लहजे में कहा था। वो जानता था कि रेशम का माजी न चाहते हुए भी इसे याद आ जाता है। यकीनन माजी को पीछे छोड़कर मोहब्बत का ये लम्हा हमेशा के लिए इनके दिलों पर कायम रहना था। ये लम्हा दोनों के दरमियान
एक नया आगाज था जहां माजी की तल्ख यादें अब सिर्फ एक धुंधला सा अक्स बनकर बहुत पीछे रह गई थी। शाहमीर और मिरहा का होटल का कमरा सवात की पहाड़ियों में छुपा हुआ था। ये एक खामोश और पुरसुकून जगह थी जहां आसमान और ज़मीन का मिलाप एक खूबसूरत मंजर पेश करता था। हमारे कमरे की खिड़कियां बाहर की जानें खुल रही थी और हर तरफ सब्जा ही सब्जा था। पहाड़ों की ऊंची चोटियों की बर्फ एक हल्की सी तह जमी हुई थी जिस पर सूरज की रोशनी पड़ते ही एक नरम चमक फैल रही थी। इस मंजर में कुदरत की सादगी और खूबसूरती थी जो मिरहा के दिल को सुकून दे रही थी। इस सुकून में उदासी भी थी क्योंकि इसे अब्दुल्ला और अब्दुल रहमान की शिद्दत से याद आ रही थी। इन दोनों की मुस्कुराहटें, इनका मासूमाना खेल और वो लम्हे में जब इसके इर्द गिर्द होते हर चीज़ में इसकी कमी महसूस हो रही थी। दिल में एक खुला थी जो इनकी मौजूदगी से ही पुर हो रही होती थी और अब वो खुला उसे हर पल महसूस हो रही थी। मिरहा को सवात के खूबसूरत इलाके में आए हुए तकरीबन 15 दिन गुजर चुके थे। शाहमीन ने इसे तकरीबन पूरा सवात घुमा दिया था मगर अब वो अपने काम में मसरूफ़ रहने लगा था और मिरहा घर में अकेली रहते हुए बोर होने लगी थी। वो अपने बच्चों से बहुत ज़्यादा उदास होने लगी थी। इस खूबसूरत माहौल में भी इसका दिल अपने बच्चों के लिए गमगीन हो रहा था। मिरहा ज़िंदगी में पहली बार अपने बच्चों से इतने दिन तक दूर रही थी और ये इसके लिए एक नया तजर्बा था। बेशक शाहमीर इसका बहुत ख्याल रखता था मगर शौहर की मोहब्बत अपनी जगह और ममता अपनी जगह। अब ममता बीवी की मोहब्बत पर भारी पड़ने लगी थी। अपने बच्चों की तस्वीर मोबाइल स्क्रीन पर देखते हुए इसने इनकी दादों का नंबर डायल किया था। फ़ोन कान से लगाते ही मिरहा के दिल की धड़कन तेज़ हो गई थी। वो फ़ौरन से पहले अपने बच्चों की आवाज़ सुनना चाहती थी। चंद लम्हों बाद दूसरी तरफ से शाहमीर की मामा की शफ़क़त भरी आवाज़ सुनाई दी। अस्सलाम वालेकुम मामा, कैसी हैं आप? मिरहा ने नरमी से कहा। वालेकुम अस्सलाम मिरहा बेटा, मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ तुम्हारा वहाँ कैसा वक्त गुजर रहा है? मिरहा की सास की आवाज़ में बहुत मोहब्बत शामिल थी। यहाँ सब ठीक है लेकिन अब यहाँ पर मेरा दिल नहीं लग रहा। आप बताएं आपकी तबीयत कैसी? बेटा मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है मगर तुम शाहमीर के साथ होते हुए उदास हो, मुझे बिल्कुल सुनकर अच्छा नहीं लगा। वो तुम्हारा ख्याल नहीं रखता? अगर तुम्हें बोर होने के लिए छोड़ना था तो क्या ज़रूरत थी तुम्हें यहाँ से लेकर जाने की? वो अपने बेटे पर नाराज़ होते हुए बोल रही थी। नहीं मामा, वो मेरा बहुत ख्याल रखते हैं, मुझे हर जगह घुमा कर लाते हैं मगर अब उन्होंने अपना काम भी तो करना है ना। अब आप बताएं बच्चे कैसे हैं? वो बात को बदलते हुए बच्चों का पूछ रही थी। वैसे भी इसने बच्चों के लिए ही तो फ़ोन किया था। बेटा बच्चे बिल्कुल ठीक हैं, हैप्पी हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तुम आराम से शाहमीर के साथ टाइम स्पेंड करो, घूमो फिरो और फिर एक अरसे बाद तुम घर से निकली हो। बच्चों की फ़िक्र करने की ज़रा सी भी ज़रूरत नहीं है। मैं और तुम्हारे बाबा हैं इनके पास, वो तसल्ली बख्श अंदाज से बोल रही थी। वो दिल से चाहती थी कि इसकी बहू और बेटा एक खूबसूरत वक्त एंजॉय करें। मामा, मैं जानती हूँ आप इनका बहुत ख्याल रखती होंगी, मुझे इस बात पर ज़रा भी बेयकीनी नहीं है मगर मामा मैं क्या करूँ, मैं माँ हूँ ना, न चाहते हुए भी मेरा दिल इनकी फ़िक्र के लिए बेचैन रहता है। वो टाइम से खाना खाते हैं, ज़िद तो नहीं करते और रात को आराम से सो तो जाते हैं ना? वो एक साथ ही बहुत से सवाल करते हुए बहुत प्यारी लग रही थी। सच में इसके अंदर की ममता तड़पते हुए नजर आ रही थी। सब ठीक है मेरा। अब्दुल्ला आज अपनी पुरानी किताबें निकाल कर बैठा हुआ था, बोल रहा था कि अब इनसे अब इसे इनकी ज़रूरत नहीं है, मैं ये निकाल कर रख रहा हूँ। मामा आएंगी तो वो देख लेंगी, इनका क्या करना है। मैं इनको अपने रूम से बाहर रख रहा हूँ, मुझे अपनी कबर्ड साफ चाहिए। अब्दुल रहमान तो अपनी शरारतों में मसरूफ़ है। तुम जानती हो कि अब्दुल रहमान को तो अपनी शरारतों से ही फुर्सत नहीं मिलती। इसने किसी को क्या तंग करना है। इसके तंग करने के नए अंदाज और नए तरीके होते हैं जो हमें अपनी जान से ज़्यादा अजीज़ हैं। दोनों खुश हैं, तुम्हारी बात करते हैं, अपने बाबा को और तुम्हें याद करते हैं मगर वो उदास नहीं है। तुम फिक्र ना करो और खाने की फिक्र करने की तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं खुद इनको अपने हाथों से खाना खिलाती हूँ, आखिर इनके बाप को भी तो मैंने ही पाला है। मुझे अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि इनके नखरे कैसे उठाने हैं। शाहमीर की मामा ने इतनी तसल्ली से अपनी बहू को समझाया था कि मिरहा ने कुछ देर के लिए सुकून का सांस लिया था। लेकिन बगैर लेकिन बच्चों के बगैर माँ का दिल कब मुकम्मल सुकून में होता है। बच्चों से उदास होना, बच्चों की फिक्र करना, ये तो एक नेचुरल सी बात है। बेशक कोई बच्चों का जितना मर्जी ख्याल रखे मगर एक माँ को लगता है कि इससे ज़्यादा इसके बच्चों का कोई ख्याल नहीं रख सकता। माँ को दुनिया की हर खुशी हर नेमत भी मिल जाए तो इसके लिए इसके बच्चों के साथ से ज़्यादा कीमती चीज़ नहीं हो सकती। थैंक यू मामा, आप बच्चों का इतना ख्याल रखती हैं। मिरहा की सास ने हल्के से कह के लगाया। मिरहा, ये मेरे प्यारे बेटे की औलाद हैं, मेरे पोते हैं, मैं इनका ख्याल नहीं रखूंगी तो किसका रखूंगी। यहाँ पर सब ठीक है, तुम अपना वक्त वहाँ अच्छे से गुजारो और ख़ुद को परेशान न करो। दोबारा शुक्रिया मत अदा करना, ये मेरा फ़र्ज़ है, ये मेरे बच्चे हैं, मेरा अपना खून है। मिरहा ने आंखों में नमी साफ करते हुए दिल को तसल्ली दी थी।
اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہمارے سر پر سلامت رکھے، وہ آمین کہتے ہوئے پرسکون سی ہو کر بول رہی تھی۔ وہ فون رکھ چکی تھی۔ فون رکھنے کے بعد مرحا نے بچوں کی تصویر کو دوبارہ دیکھی اور مسکراتے ہوئے ان کی شرارتوں کو تصور میں لانے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ ماں وہ عظیم ہستی ہے جس کے بغیر دنیا ادھوری ہے اور بے رونق لگتی ہے۔ خدا نے ماں جیسی شفقت، محبت اور قربانی کا مجسمہ دنیا میں بھیج کر بے شک ہم پر ایک بہت بڑا احسان کیا ہے۔ ماں کی گود وہ پہلی درسگاہ ہے جہاں زندگی کی بنیادی سبق سیکھے جاتے ہیں، اور ماں کی دعائیں وہ روشنی ہے جو ہمیں اندھیروں میں بھی راستہ دکھاتی ہیں۔ ماں کی محبت بے لوث اور اس کا مقام بے مثال ہے، جسے کسی بھی پیمانے سے نہ پا نہیں جا سکتا۔ شاہمیر اپنی میز پر موجود فائلز میں مصروف تھا کہ اچانک دروازہ دھڑ سے کھلا۔ اس نے چونک کر دیکھا، وہ وہیں لڑکی کھڑی تھی، اپنے مخصوص بے باک انداز میں، جیسے کسی کے اجازت دینے یا نہ دینے کا سوال ہی نہ ہو۔ ACP صاحب، اگر تھوڑا سا وقت آپ کے پاس ہے تو ہم پر بھی عنایت کر دیجیے، وہ مسکراتے ہوئے بولی اور دروازہ بند کر کے سیدھی اس کی میز کے قریب آ گئی۔ شاہمیر نے ایک گہری سانس لی اور اپنی کرسی سے ٹیک لگا کر سنجیدگی سے کہا، تمہارا یوں بغیر اجازت آنا کب ختم ہوگا؟ کب آپ ہمیں اجازت دینا شروع کر دیں گے؟ سر، وہ کرسی کھینچ کر بے جھجک بیٹھ گئی۔ ویسے بھی آپ کے آفس کا ماحول اتنا خشک ہے کہ سوچا تھوڑا رنگ بھر دوں۔ رنگ بھرنے کا یہ نیا مشورہ کس نے دیا تمہیں؟ شاہمیر نے ہلکی سی حیرت سے پوچھا۔ زندگی نے ACP صاحب، اس نے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، اور ویسے بھی آپ کو اس طرح سنجیدہ اور بور دیکھ کر دل نہیں مانتا کہ آپ کو یوں ہی چھوڑ دوں۔ شاہمیر نے ایک لمحے کے لیے اس کے بے دھڑک انداز کو غور سے دیکھا، پھر واپس اپنے کاغذات کی طرف دیکھنے لگا۔ اگر بات مکمل ہو گئی ہو تو بتاؤ یہاں آنے کی وجہ کیا ہے؟ وجہ آپ ہیں سر، وہ جھک کر سنجیدگی سے بولی۔ شاہمیر کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے حیرانی کا سایہ لہرایا تھا۔ اور اگر میں کہوں کہ میرے پاس تمہارے لیے وقت نہیں ہے تو؟ شاہمیر نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ تو پھر میں اپنا وقت آپ پر لگا دوں گی، سر نے ہلکی سی مسکان کے ساتھ کہا۔ شاہمیر کچھ لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا۔ اس کی سنجیدگی کی تہ کے نیچے حیرت اور بے بسی چھپی ہوئی تھی۔ وہ لڑکی نہ صرف اس کے اصولوں کو چیلنج کر رہی تھی بلکہ اس کے دن کے معاملات کو بھی اپنی موجودگی سے بدل رہی تھی۔ تمہیں کسی نے بتایا ہے کہ تمہارے پاس حد سے زیادہ اعتماد ہے؟ جی ہاں ACP صاحب، وہ شریر لہجے میں بولی، اور آپ کی طرح یہ بات اکثر لوگ کہتے ہیں۔ شاہمیر نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ دبا کر سر جھٹکا اور دوبارہ فائل میں مصروف ہونے کی کوشش کی، مگر وہ جانتا تھا کہ اس لڑکی کا انداز اسے سکون میں ہلچل مچانے کے لیے کافی تھا۔ شاہمیر نے سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھا اور کرسی سے ٹیک لگا کر گہری سانس لی۔ دیکھو، میں فی الحال مصروف ہوں، میں تم پر اپنا وقت ضائع نہیں کر سکتا۔ وہ لمحے بھر کو چونکی، پھر ہلکی مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیل گئی۔ ACP صاحب، آپ کا وقت ضائع کرنے کا میرا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن اگر آپ یہ سوچتے ہیں تو شاید یہ ضائع نہیں، سرمایہ کاری ہے۔ شاہمیر نے آنکھیں سکڑ کر اس کی طرف دیکھا، جیسے اس کے بے باک جواب پر کوئی رد عمل تلاش کر رہا ہو۔ سرمایہ کاری؟ جی ہاں، آپ وہ آرام سے بولی، آپ کے دن کی بوریت کو کم کرنے کی اور آپ کے خشک مزاج کو تھوڑا سا نرم کرنے میں۔ شاہمیر نے ایک لمحے کے لیے اپنے لبوں کو بھینچا، جیسے خود کو مسکرانے سے روک رہا ہو۔ تمہیں لگتا ہے میرے مزاج کو نرم کرنے کی ضرورت ہے؟ بالکل سر، وہ اعتماد سے بولی، کرسی پر جھکتے ہوئے۔ یہاں سب کچھ اتنا سنجیدہ اور خاموش ہے کہ کوئی تو ہونا چاہیے جو آپ کی دنیا میں تھوڑی ہلچل لے آئے۔ شاہمیر نے گہری سانس لیتے ہوئے اپنی میز پر پڑی فائل بند کی۔ ہلچل تو تم ہر جگہ لے آتی ہو، مگر اس وقت میرا مشورہ ہے کہ تم اپنے سرمایہ کاری کے مشن کو کل پر ملتوی کر دو۔ وہ ہنس پڑی اور اٹھتے ہوئے بولی، ٹھیک ہے سر، مگر کل میں پھر آؤں گی، کیونکہ آپ کے وقت کو ضائع کرنا میری سب سے اچھی سرمایہ کاری ہے۔ شاہمیر نے سر جھٹکا اور دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گیا، لیکن اس کی مسکراہٹ کی ہلکی جھلک نے یہ واضح کروا دیا تھا کہ وہ بے باک لڑکی کی باتوں کو مکمل نظر انداز نہیں کر سکا۔ شاہمیر کام کرتے ہوئے کسی گہری سوچ میں مبتلا تھا۔ اس کی نظر میز پر پڑی فائلز پر مرکوز تھی، لیکن ذہن کہیں اور تھا۔ ایک بے چین سی کیفیت تھی، جیسے کچھ تھا جو اس کی اندر گہرائی سے اتر رہا تھا، لیکن وہ اسے تسلیم نہیں کرنا چاہ رہا تھا۔ شاہ کافی دیر سے میرب کا انتظار کر رہا تھا۔ انتظار کرتے کرتے کب شاہ کی آنکھ لگ گئی اسے پتہ نہیں چلا۔ بس یہی وہ موقع تھا جب میرب رائم کو پانی پلا کر اس کے روم میں سلا کر واپس اپنے روم میں داخل ہوئی تھی۔ شاہ اب پھنسنے والا تھا، کیونکہ کچھ دیر پہلے میرب کو چھوٹی سی چپکی لینے پر شاہ نے اس کی سانسیں تنگ کر دی تھی۔ اب وہ خود نواب صاحب نیند کے مزے لے رہے تھے۔
मीरब जैसे ही रूम में आई, इसने देखा कि शाह बेड पर बेड के क्राउन से सर टिकाए हुए गहरी नींद में जा चुका था। कुछ लम्हे मीरब थोड़ी सी दूरी पर खड़ी होकर अपने शाह को पूरी शिद्दत और मोहब्बत के साथ देख रही थी। वो सोया हुआ इतना खूबसूरत लग रहा था कि मीरब के दिल ने चाहा कि वो फौरन से करीब जाकर अपने शाह के चेहरे को बेतहाशा लबों से चूमकर अपनी मोहब्बत की अकीदत पेश करे। मीरब आहिस्ता आहिस्ता कदमों को उठाते हुए शाह के करीब आई और बेड के कोने पर बैठ गई। शाह का चेहरा पुरसुकून था। इसकी नींद की हालत में एक अजीब-सा सुकून था। इसकी आँखें बंद थीं और चेहरे पर वो नर्म तासुरात थे, जो अक्सर नींद की गहराइयों में नज़र आते थे। मीरब बेख्तियार इसके गाल पर हाथ रखकर इसकी मौजूदगी को महसूस कर रही थी। शाह का बेफ़िक्र चेहरा इस वक़्त इतना दिलकश लग रहा था कि मीरब के लिए खुद को रोकना मुश्किल था। दुश्मन-ए-जाँ में वो कशिश थी कि मीरब सालों बाद इसकी इतनी ही दीवानी थी, जितनी पहली झलक में हो गई थी। कुछ भी तो नहीं बदला था, आज भी इसका शाह इसके लिए वैसे का वैसा ही था। आज भी वो अपने शाह के दिल से दीवानी थी। अपने शाह का दिलकश चेहरा देखकर इसके दिल में एक अनजानी सी ख्वाहिश जाग उठी थी। बेख्तियार इसने शाह के नर्म गाल पर नर्म और मुलायम पंखुड़ियां रखते हुए एक प्यार भरा बूसा दिया था। ये बूसा इतना नर्म था कि जैसे वह इस लम्हे को अपने दिल की गहराइयों से महसूस कर रही हो। एक लम्हे के लिए इसकी आंखें बंद हो गई थी। वो सिर्फ इस एक लम्हे में गुम हो गई, जहां इसके जज्बात और शाह के सुकून ने एक नया रंग इख्तियार कर लिया था। मेरी जान, अपनी प्रॉपर्टी पर इस तरह चोरों की तरह हक जमाना आपको ज़ेब नहीं देता। शाह की अचानक आवाज़ सुनकर मीरब अपनी जगह से दुबक कर खड़ी हो गई थी। मीरब ऐसे घबराकर खड़ी हुई थी जैसे इसकी कोई चोरी पकड़ी गई हो। शाह मुस्कुराते हुए पट से आंखें खोल चुका था, मतलब कि वो सोया नहीं था, सिर्फ सोने का दिखावा कर रहा था। मीरब का शर्माया हुआ चेहरा देखकर शाह को हंसी आ रही थी। मीरब की कलाई को सख्त हाथ से थामे हुए शाह झटके से अपनी जानिब खींचा तो मीरब लहराती हुई शाह के मजबूत सीने पर जाकर गिरी थी। सोनियो साडे वलते देखो, इन्ना शर्मान दी जरूरत नहीं, सजना दा अकीदत दे नाल साडे गलते प्यार करना सानू बहुत चंगियां लगदियां ने। शाह मीरब के कमर पर दोनों हाथ बांधे हुए इसे अपने सीने के साथ चिमटाए हुए गहरी नजरों से देखते हुए प्यार भरे लफ्ज अल्फाज बोल रहा था। शाह प्लीज इस वक्त पंजाबी मत बोलिएगा, मुझे समझ नहीं आएगी। और फिर आप जानते हैं कि मुझे गुस्सा आ जाता है, और दूसरी बात यह कि आपने चीटिंग की है, आप सोने की एक्टिंग कर रहे थे। मीरब शाह की नज़रों की हिद्दत से घबराते हुए शाह की आंखों पर हाथ रखकर अपने दिल की बात कह रही थी। ये इसका बहुत क्यूट अंदाज था जो शाह के दिल पर वार कर रहा था। जान, आंखों से हाथ हटाओ, मुझे तुम्हें देखना है, वो भी हर तरह से, और चीटिंग का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। इतनी अकल तो मेरी प्यारी बीवी में होनी चाहिए कि जब तक तुम मेरी दस्तरस में नहीं होगी, मुझे नींद नहीं आएगी। अगर तुम ये समझने में नाकाम रही तो गलती तुम्हारी है। शाह ने नरमी से इसका हाथ आंखों से हटाते हुए लबों को चूमकर इसे अपने सीने पर रख लिया था। नहीं जी, आपने चीटिंग की है। मैं बच्चों के साथ थोड़ी देर के लिए सो गई तो आपने मुझे सज़ा का मुस्तहिक समझा। अब आप चाहें आपने एक्टिंग की हो या सच में सोए हुए हों, आप भी सज़ा के मुस्तहिक हैं। वो बच्चों की तरह उँगली उठाकर शाह को मोहब्बत भरे और लाड भरे अंदाज में बता रही थी। तो शाह की जान, शाह ने कब की कदम पीछे हटाए हैं। मैं तो तैयार हूँ, मगर शर्त यह है कि सज़ा मेरे मुताबिक होनी चाहिए। जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। सज़ा देने वाले की मर्ज़ी की होती है। हर जगह आपकी नहीं चलेगी। चलेंगे तो हर जगह सिर्फ मेरी ही, क्योंकि शाह को तुम पर पूरा हक हासिल है। शाह ने करवट लेते हुए मीरब को नरमी से तकिए पर लिटाया और मोहब्बत भरी निगाहों से इसे देखा। इसके अंदाज में ऐसा ख़ास मोहब्बत थी कि वो साथ ही अपने हक पर पुख्ता यकीन का गुरूर भी था। शाह, अब आप नाराज़ तो नहीं हैं? मीरब ने शाह को मोहब्बत के लम्हों में डूबे हुए देखकर ये यकीन करना चाहा था कि शाह की नाराज़गी ख़त्म होती है या नहीं। जाने शाह, ये इन बातों का टाइम नहीं है। मुझे ऐसे लम्हों में कोई भी गैर ज़रूरी बात सुनना पसंद नहीं है, और ये बात तुमसे ज़्यादा बेहतर कोई नहीं जानता। शाह का अंदाज सपाट था, खामोशी में गिरा मतलब छुपा हुआ था। शाह, ये बात गैर ज़रूरी नहीं, ये मेरे लिए बहुत अहम है। मैं जानना चाहती हूँ कि आप मुझसे नाराज़ तो नहीं हैं? शाह, आपकी नाराज़गी मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। शाह ने गहरी सांस लेते हुए मीरब के चेहरे की जानिब देखा था। मीरब, मैं तुमसे कभी नाराज़ नहीं हो सकता, क्योंकि नाराज़ इनसे हुआ जाता है जिनके बगैर इंसान रह सके। तुम मेरे लिए इतनी अहम हो कि तुम्हारे बगैर मेरी दुनिया नामुकम्मल है। तुम मेरी कमज़ोरी हो, और मैंने ज़िंदगी में कभी किसी चीज़ के लिए खुद को इतना कमज़ोर नहीं महसूस किया जितना तुम्हारे लिए। तुम्हारे बगैर मैं बेबस हूँ। जिस चीज़ के बगैर तुम्हारा गुज़ारा नहीं, जिस इंसान के बगैर तुम रह नहीं सकते, उस इंसान के साथ नाराज़ कैसे हो सकते हैं? हाँ, मगर मेरा दिल अंदर से दुखी है इस बात पर कि तुम मेरे होते हुए डर महसूस करती हो, और जब तुम डरती हो मुझे ऐसा लगता है कि रोमांच कहीं कम कम पड़ गया है। तुम्हें क्या लगता है कि मुझे एहसास नहीं कि वो 2 साल हमने अपने बेटे के बगैर कैसे गुज़ारे हैं? मगर मीरब, इस लम्हे में तुम
मुझे तुम दोनों में से किसी एक को चुनना था। हाँ, मैं तुम्हारी मोहब्बत में इतना कमज़ोर हो गया था कि मैंने अपने बेटे को छोड़कर तुम्हें चुना, क्योंकि मेरे लिए औलाद से बढ़कर मेरी इज़्ज़त और गैरत थी, और तुम मेरी इज़्ज़त, मेरा गुरूर हो। अगर तुम्हें कुछ होता तो रोमान शाह का गुरूर ख़त्म हो जाता, रोमान शाह मिट जाता। मैं सांसों के बगैर, औलाद के बगैर, रिज़्क़ के बगैर, दौलत के बगैर, हर चीज़ के बगैर रह सकता हूँ, मगर गैरत के बगैर नहीं जी सकता, और तुम शाह की गैरत हो। ऐसी बात इतनी सी बात शायद तुम अभी तक नहीं समझ सकी। तुमने इस वक्त को अपने दिमाग में कैद करके रख लिया है। मुझे हमेशा तुम्हारी आंखों में एक अजीब सा डर महसूस होता है। मीरब, अगर मैं चुप रहता तो इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि मुझे कुछ समझ नहीं आता। मीरब, मैं तुम्हें आज़ाद आज़ाद, खुश और निडर देखना चाहता हूँ। तुम्हें मेरी हिफाजत में खुलकर जीता हुआ देखना चाहता हूँ। मगर जब तुम्हारी आंखों में मुझे खौफ महसूस होता है तो क्या ये मेरे लिए फ़ख्र की बात है? मुझे खुद पर नदामत होती है, खुद पर शर्मिंदगी होती है, मैं खुद ही में ही हर लम्हा मर जाता हूँ। एक-एक लफ्ज़ दिल की गहराइयों से बोल रहा था, जैसे वो हर लफ्ज़ में अपनी बेपनाह मोहब्बत और तकलीफ़ डाल रहा हो। मीरब को अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हो रहा था। इसने अपने शाह का दिल दुखाया और शाह की हर बात को दिल से महसूस करते हुए, नज़रों को झुकाए शाह के सीने पर हाथ रखे हुए लिखी थी। शाह, मुझे खुद पर शर्मिंदगी है कि मैंने आपका दिल दुखाया, मगर शाह, कसम से मैं ऐसा कभी नहीं चाहती थी। शाह, कुछ चीज़ नेचुरल होती है जो इंसान चाहकर भी खुद से निकाल नहीं पाता। शायद वो डर सच में कहीं मेरे दिमाग में रह गया है। जब भी मैं कहीं बाहर जाती हूँ, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है कि अब भी कोई ऐसा हादसा हो जाएगा कि हम एक दूसरे से बिछड़ जाएँगे। मुझे हर वक़्त ये डर लगा रहता है कि कहीं फिर से हमारी दुनिया में कोई ख़तरा ना छा जाए। मगर शाह, इस सब में एक लम्हे के लिए भी ऐसा कुछ नहीं सोचा कि आप हमारी हिफ़ाज़त नहीं कर सकते। आप हमारी हिफ़ाज़त के लिए हर वक़्त कितने ज़िम्मेदार रहते हैं। मैं अच्छी तरह से जानती हूँ, आपकी मोहब्बत, आपकी हिफ़ाज़त मेरा सरमाया है। प्लीज़ शाह, हमारे दरमियान ग़लतफ़हमियों को जगह मत दीजिएगा। मैं आपसे वादा करती हूँ कि आज मैं अपने दिल से आप इस डर को निकालने की पूरी कोशिश करूँगी, मगर आप दोबारा ऐसा कभी मत सोचिएगा। मुझे आप पर भरोसा नहीं है शाह, मुझे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा आप पर भरोसा है। आपसे जुड़कर मेरी ज़िंदगी मुकम्मल हुई है। ये सब कहते हुए मीरत ने शाह के गालों पर प्यार से हाथ रखते हुए अपनी मोहब्बत और सच्चाई ईमानदारी से बयाँ कर रही थी। जानिशाह, मेरी तरफ से कभी भी गलतफ़हमियों का आगाज़ नहीं हो सकता, क्योंकि मेरी नज़र में जहाँ मोहब्बत होती है, वहाँ गलतफ़हमियाँ नहीं होती, और जहाँ गलतफ़हमियाँ आ जाएँ, वहाँ मोहब्बतों का गुज़ारा नहीं होता। शाह की मोहब्बत इतनी मज़बूत है कि वो हर कड़े इम्तिहान से गुज़र सकती है, मगर कभी अपनी मीरत पर शक नहीं कर सकती। कभी हमारे दरमियान गलतफ़हमियों को जगह नहीं मिल सकती। बस एक वादा चाहिए, आज के बाद कोशिश नहीं, मुझे यकीन दिलाओ। तुम्हारे चेहरे पर मुझे कभी डर नज़र नहीं आएगा। मैं वादा करता हूँ, चाहे रोमांचा की जान क्यों ना चली जाए, दोबारा कभी ज़िंदगी में इस वक़्त की झलक भी आने नहीं दूँगा। मीरा टुकटुकी बाँधे हुए अपने शाह को देखे जा रही थी। शाह का चेहरा इसके चेहरे के बेहद करीब था। इसकी बातों को सुनते हुए वो अपने अंदर उतार रही थी। शाह के लहजे में इतनी मिठास और मोहब्बत थी कि मीरा तो शाह के अल्फाज़ों के साथ ही बहती चली जा रही थी। मैं वादा करती हूँ, आज के बाद मीरा कभी अपने शाह के दिल की आज़ारी का सबब नहीं बनेगी। हर डर को, हर ख़ौफ़ को वो अपने दिमाग से निकाल कर फेंकूँगी। बस मुझे आप हमेशा अपने इतने ही करीब चाहिए। मुझे आपकी मोहब्बत को खो देने का डर लगता है। आप मेरे हो, सिर्फ़ मेरे। शाह तो हमेशा से तुम्हारा है और तुम्हारा ही रहेगा, मगर ये जो तुमने इतना करीब रहने की बात की है, मेरी जान, तुम हज़म नहीं कर पाओगे। शाह के लहजे में खुमारी, मोहब्बत और शरारत का ऐसा रंग था कि वो लम्हा कुछ ख़ास ही बन गया था। इसकी हर बात में वो एक ऐसी गहराई और शिद्दत थी कि मीरा को वो हर लफ्ज़ दिल के करीब महसूस हुआ था। इसकी मोहब्बत में एक नोक की बेबाकी और बेखुदी थी, जो इस लम्हे को और भी हसीन बना रही थी। शाह की शरारती मुस्कुराहट, इसके लबों पर दराज़ होते लफ्ज़ और इसकी आवाज़ में छुपी नर्म सी मोहब्बत, इस लम्हे का हर पल मीरब के दिल में एक यादगार बन रहा था। शाह, मेरा वो मतलब नहीं था। आप हर बात को अपनी मर्ज़ी से कहें और ले जाते हैं, और मैं शर्म से सच नहीं कह पाती। शर्माने पर तो तुम्हें अभी मजबूर करूँगा, शाह ने हँसते हुए कहा। मतलब? मीरब ने तजस्सुस भरी नज़रों से इसे देखते हुए पूछा। मतलब ये कि आज की रात मुझे बहुत स्पेशल चाहिए, और इस रात को स्पेशल बनाने के लिए मैंने कुछ ऑर्डर किया है। अभी लेकर आता हूँ। शाह ने मुस्कुराते हुए इसका चेहरा देखते हुए खुद को इससे अलग किया और उठकर टेबल की जानिब बढ़ा। शीशे की टेबल पर एक पैकेट पड़ा था, जिसे शाह उठाकर मीरब के पास ले आया। आप मेरे लिए गिफ्ट लाए हैं? मीरब हमेशा से गिफ्टों की दीवानी थी। वो जल्दी से उठकर बैठ गई। इसकी आंखों में एक चमक थी। इसके लिए गिफ्ट आ गया था, लेकिन इसका भरम 2 मिनट में टूटने वाला था। शाह जो गिफ्ट लेकर आया था, वो मीरब के ख्याल से कहीं आगे था। मीरब के तो इस वक्त वहम गुमान में भी नहीं था कि शाह इसके लिए कुछ ऐसा गिफ्ट लाएगा।
اس کے اندر سے خوبصورت ریشمی ڈیپ ریڈ کلر کی ساڑی تھی جو ہمیشہ سے میرب کا پسندیدہ رنگ رہا تھا۔ شاہ کو ہمیشہ سے میرب کو اس رنگ میں دیکھنا بہت اچھا لگتا تھا، مگر یہ کلر اسے میرب پر نائٹ میں پسند تھا، ڈے میں نہیں۔ مطلب صاف کہ وہ اس رنگ میں میرب کو صرف خود دیکھنا چاہتا تھا۔ شاہ نے جب ساڑی کھول کر اس کے سامنے رکھی تو میرب کی آنکھیں حیرت سے پھٹی رہ گئی۔ وہ پل بھر کے لیے دم بخود ہو گئی تھی۔ ساڑی کی نرمی اور گہرے رنگ نے اس کی خوبصورتی کو چار چاند لگا دیے تھے۔ شاہ، میں یہ نہیں پہنوں گی، میرب نے نیم دراز ساڑی کو دیکھ کر نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ میری جان، میں نے تو تم سے یہ نہیں پوچھا کہ تم پہنو گی یا نہیں۔ اگر پیار سے پہنو گی تو ٹھیک ہے، نہیں تو مجھے پہنانا آتا ہے اور مجھے پہنانے میں کوئی دقت نہیں۔ شاہ کے انداز میں بے باکی اور نظروں کی میں شوخیاں اس کے اندر کی خوشی کو ظاہر کر رہی تھی۔ خوبصورت شہزادے اپنے دل کی بات کہتے ہوئے مسکرا رہا تھا اور اس کی مسکراہٹ میں کچھ ایسا تھا کہ دیکھنے والا بس اسی لمحے اس پر دل ہار بیٹھتا۔ وہ مسکراہٹ کی شخصیت کا ایک جادو تھا جو ہر نظر کو اپنی طرف کھینچ لیتا تھا۔ میرب نے شرارت سے مسکراتے ہوئے شاہ کی جانب ایک چیلنجنگ نظر ڈالی اور اچانک تیزی سے بیڈ سے اٹھی تھی۔ اس کے قدم تیز تھے اور وہ شاہ کے سے بچ کر بچوں کے کمروں کی جانب بھاگنے لگی، جیسے اس کی شرارت کی جیت ہو چکی ہو۔ مگر میرب بیچاری یہ بھول چکی تھی کہ اس کا مقابلہ اس کے پیارے شاہ سے ہے، جس نے 2 ہی قدموں میں فاصلہ طے کرتے ہوئے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے شاہ نے ایک ہی ہاتھ سے اسے بچوں کی طرح اٹھایا اور گول گول گھومتے ہوئے اس کا ارادہ ترک کر دیا۔ اچھا جی، ساڑھے نال چلا کیا؟ شاہ نے کان پر لب رکھتے ہوئے سرگوشی کرتے ہوئے دانتوں میں میرب کے کان کو کاٹا تو میرب سسک اٹھی تھی۔ شاہ پلیز چھوڑیں، میں نہیں پہنوں گی، آپ اتنی بےہودہ ساڑیاں پتہ نہیں کہاں سے آرڈر کرتے ہیں۔ میرب بچوں کی طرح ٹانگیں مار کر خود کو زمین پر لینڈ کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ کیوں میری جان، تمہیں ایسی ساڑیاں اتنی پسند ہیں؟ اگر تم واقعی ان کا آرڈر کرنا چاہتی ہو تو میں ویب سائٹ بتا سکتا ہوں، مگر انکار کرنے کی جرات مت کرنا، تمہیں یہ ساڑی ہر حال میں پہننی ہوگی۔ شاہ کے لبوں پر ایک دلکش مسکراہٹ تھی جو اس کے الفاظ کو اور بھی گہرا بنا رہی تھی۔ وہ میرب کو ایک بلند کرسی پر بٹھاتے ہوئے اس کے قریب آیا، دونوں ہاتھ اس کے اطراف میں رکھے اور چہرہ اس کے چہرے کے قریب جھکاتے ہوئے کھڑا ہو گیا تھا۔ جی نہیں، مجھے ایسی بےہودہ ویب سائٹس کے بارے میں کچھ نہیں جاننا۔ آپ بس مجھے نیچے اتاریں اور میں یہ ساڑی نہیں پہنوں گی۔ آپ ایک کام کریں، آج یہ ساڑی خود پہن لیں، میرب نے شرماتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر ہچکچاہٹ اور بے بسی کا تاثر تھا۔ شاہ کی مسکراہٹ بدستور تھی۔ میری جان، میں عورتوں کے کپڑے نہیں پہنتا، خدا نے جس کے لیے جو چیز اتاری ہے وہی اسے زیب دیتی ہے۔ کیوں تم اپنے شاہ کو مرد سے کسی اور جنس میں دیکھنا چاہتی ہو؟ شاہ نے میرب کے شرم و حیا والے چہرے کو دیکھتے ہوئے ہنسی روکتے ہوئے کہا۔ آپ چاہیں جو مرضی کر لیں، میں یہ نہیں پہنوں گی، میرب نے شرماتے ہوئے کہا۔ شاہ قسم سے کتنی بےہودہ اور گندی ہے۔ جانے شاہ یار، ایسا تو مت بولو، میں نے اتنے پیار سے آرڈر کی ہے اور اس میں بےہودہ کیا ہے؟ اتنی خوبصورت تو ہے، شاہ نے ساڑی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ ویسے بھی میری جان، ایسا کیا ہے جو میری نظروں سے چھپا ہوا ہے جو تم پر میں نے آج تک نہیں دیکھا؟ شاہ کی بے باک سرگوشیوں میں میرب کی دھڑکنوں میں شور برپا کر رکھا تھا۔ سرگوشیوں میں میرب کی گردن کو چومتے ہوئے ان الفاظ کو مزید گہرا کر دیا تھا۔ ایک طرف ساڑی کا خیال، دوسری طرف شاہ کی بے باکیاں۔ میرب اس وقت بری طرح سے شاہ کی حراست میں پھنس چکی تھی۔ اب میرا وقت ضائع مت کرو، اس سے پہلے کہ تمہارے بیٹے کو دوبارہ پانی کی پیاس لگ جائے، تم بتاؤ تو خود پہنو گی یا میں تمہیں پہناؤں؟ اپنی محبت بھری نظروں سے سجا کر پہناؤں۔ شاہ کی آنکھوں میں ایک گہری محبت اور جنون تھا اور میرب کو یہ خوب اچھی طرح سے پتا تھا کہ اگر وہ چند لمحوں میں ساڑی نہیں پہنے گی تو وہ خود ہی اسے اپنی محبت کی شدت میں پہنائے گا۔ شاہ بہت ظالم اور بے شرم ہے، میں خود ہی پہنوں گی۔ میرب نے شاہ کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے خود سے دور کیا۔ اس کی آواز میں شرم اور غصہ تھا، مگر آنکھوں میں ایک خاص چمک تھی جو شاہ کی شدت محبت کا جواب دے رہی تھی۔ میرب کا چہرہ شرم سے لال انگارے کی طرح سرخ ہو رہا تھا۔ اس کی جھکی ہوئی آنکھوں میں چھپی شرم و حیا کی لالی شاہ کے بے قرار جذباتوں تک پہنچ کر اسے اور بھی بے قابو کر رہی تھی۔ میرب کی شرماہٹ میں بھی ایک خاص کشش تھی، ایسی کشش جو شاہ کو میرب پر قابض ہونے کے لیے اکسا رہی تھی۔ اب یہ جو بے شرم کا لقب تم نے دیا ہے، اسے بھولنا مت۔ جتنی بھی بے شرمیاں ہوں گی، اس کی ذمہ دار تم خود ہوگی، شاہ نے اس کے شرمائے ہوئے چہرے سے محفوظ ہوتے ہوئے کہا۔ میرب ساڑی کو ہاتھ میں ایسے اٹھا کر ڈریسنگ روم کے اندر لے کر گئی تھی جیسے اس کے اندر کوئی سانپ نما چیز ہو۔ شاہ ڈریسنگ روم کے دروازے پر کھڑا تھا، اس کی نظریں اس کی حرکتوں میں چھپے جذباتوں کو خوبصورتی سے سمیٹ رہی تھیں۔ آپ پلیز دروازے سے ہٹیں، مجھے اس بےہودہ ساڑی کو پہننے دیجیے، وہ چڑھتے ہوئے بول رہی تھی۔ ایک تو ہاتھ میں پکڑی ہوئی نیم دراز ساڑی، اوپر سے شاہ کی بے باکی کی نظر میرب کو سرخ ٹماٹر کی طرح لال کیے ہوئے تھی۔ میں تو یہاں سے کہیں نہیں جانے والا،
مطلب آپ یہیں پر کھڑے رہیں گے اور میں آپ کے سامنے کبھی نہیں۔ وہ اپنی بات کو انکمپلیٹ چھوڑتے ہوئے آنکھیں دکھا کر نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ جانشاہ تم اچھی طرح سے جانتی ہو مجھے تم میری مرضی کے خلاف کچھ بھی کرنے کے لیے اکسا نہیں سکتی، تو پھر یہ ضد کیوں؟ شاہ ایک ایک قدم اٹھاتے ہوئے میرب کے قریب جا رہا تھا۔ میرب نفی میں سر ہلاتے ہوئے قدموں کو پیچھے لے جاتے ہوئے دیوار سے جا لگی تھی۔ شاہ پلیز باہر جائیں، مجھے چینج کرنے دیں۔ اب میرب کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا سوائے شاہ کو نرمی سے التجائی لفظوں کے ساتھ منانے کے۔ وہ اپنی ہار تسلیم کر چکی تھی کیونکہ شاہ کی نظروں میں اسے خماری کا ایک جہاں نظر آ رہا تھا، جسے دیکھ کر اس کی دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگی تھی۔ دل زور سے دھڑک رہا تھا جیسے ابھی دیوار توڑ کر باہر آ کر ہی دم لے گا۔ رومانچا کی محبت تھی تو تپش کا جان لیوا حد تک ہونا لازم تھا۔ اس کی آنکھوں کی حرارت اور لبوں کی مسکراہٹ میرب کی دھڑکنوں کو بڑھا رہی تھی۔ اس کی دھڑکنوں کا اتار چڑھاؤ شاہ کی خماری نظروں کو دیکھ کر نچلے ہونٹ کے کنارے کو دبا کر مسکرا رہا تھا۔ اس کی نظریں نرم دھڑکنوں پر مرکوز تھیں۔ جانشاہ اتنی پردہ داری کس سے؟ ہم سے، جسے آپ کو دیکھنے کا پورا حق ہے، اور یہ حق مجھے میرے رب نے دیا ہے۔ پھر انکار کیسا؟ کیا ہماری محبت میں کوئی کمی ہے جو آپ ہمیشہ ہمارے بیچ میں ایک چھوٹا سا نازک سا پردہ قائم رکھتی ہیں؟ ہمیں بالکل بھی اچھا نہیں لگتا جب تم اس طرح سے محبت کے لمحوں میں شرم و حیا کے سے رکاوٹیں پیدا کرتی ہو۔ شاہ محبت بھری میٹھی مدھم سرگوشیاں کرتے ہوئے بے تحاشا محبت بھرے لمس چھوڑ رہا تھا۔ شاہ کے لبوں سے نرم و گرم لمس میرب کی سانسوں میں جیسے آگ کی لپٹیں دوڑا رہے تھے۔ میرب اپنی فطری شرم و حیا میں ڈوبتے ہوئے شاہ کے نرم و گرم لمسوں کو اپنی دھڑکنوں کے بے حد قریب محسوس کر رہی تھی۔ ہر لمس کے ساتھ اس کی دھڑکن تیز ہو رہی تھی۔ وہ اس کی شدت کو اپنے وجود کی گہرائیوں تک محسوس کر رہی تھی۔ اس کا دل ہر لمحے میں شاہ کے لمس میں ڈوب کر بے قابو ہو رہا تھا۔ شاہ پلیز، میرب نے سسک کے شاہ کا نام لیا تھا۔ ایک خاص مقام پر میرب نے سسکتے ہوئے شاہ کو روک دیا تھا۔ شاہ مسکراتی ہوئی آنکھوں سے میرب کے چہرے کی جانب دیکھ کر خماری سے مسکرا دیا تھا۔ جانشاہ پلیز، شاہ نے اس کی نقل اتارتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ آپ جائیں باہر، میں چینج کر کے آ جاؤں گی۔ آپ بہت خراب ہو گئے ہیں۔ میرب شرم سے لال ہوتے ہوئے شاہ کو پیار سے پیچھے کی جانب دھکیلتے ہوئے ڈریسنگ روم سے باہر نکل چکی تھی۔ یہ تو میرب کو لگ رہا تھا کہ اس نے شاہ کو باہر نکالا ہے، مگر شاہ خود ہی باہر چلا گیا تھا۔ اس سے زیادہ وہ جانے شاہ کو کڑے امتحان میں ابھی ڈالنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ شاہ انتہائی بےہودہ ساڑی ہے، میرب چینج کرتے ہوئے ایک بار پھر سے چلائی تھی۔ چپ چاپ پہن لو ورنہ دوبارہ پلیز کہنے کا بھی موقع نہیں دوں گا۔ شاہ نے پیاری سی دھمکی دی، مگر اس کے لہجے میں ایسی شدت تھی کہ میرب کو لگا کہ اگر وہ دیر کرتی تو شاید اس کا ضبط ٹوٹ جائے۔ ساڑی کا بلاؤز بے حد چھوٹا تھا، اگر کہا جائے تو تقریباً نہ ہونے کے برابر تھا۔ اس کا اسٹریپ کمر کو چھپانے سے قاصر تھا۔ میرب کا گورا مخملی جسم ریڈ کلر میں بے حد نمایاں ہو رہا تھا۔ اپنی پتلی کمر پر ساڑی باندھتے ہوئے میرب کو خود ہی شرم آ رہی تھی۔ وہ آئینے میں اپنی حالت دیکھ کر باہر جانے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی۔ شاہ کے سامنے جانے کا سوچ کر اس کے جسم پر پسینے کی بوندیں ٹوٹ رہی تھیں۔ اس کا دل کی دھڑکنیں تیز سے تیز تر ہوتی جا رہی تھی۔ کچھ دیر پہلے والی سردی اب گرماہٹ میں بدل چکی تھی۔ ایک تو روم کے اندر ہیٹر چل رہا تھا، اوپر سے شاہ نے جس قسم کی ساڑی اسے لا کر دی تھی، میرب تو خود نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ وہ ہاتھوں کو مروڑتی ہوئے خود میں ہمت جمع کر رہی تھی۔ باہر جانے بھی تو کیسے، جبکہ شاہ باہر بے قراری سے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ دونوں کے دلوں میں ایک لگان سوچوں کا طوفان اٹھ رہا تھا۔ خود میں ہمت سمیٹتے ہوئے میرب نے ایک گہری سانس لی تھی، جیسے اپنی ہمت کو دوبارہ اپنے اندر سموتے ہوئے ایک نیا ارادہ کر لیا ہو۔ اپنے بالوں کو آخری بار ٹھیک کیا، ساڑی کو درست کیا اور آئینے میں اپنے عکس کو دیکھا۔ اس کا دل ایک لمحے کے لیے رک سا گیا تھا۔ وہ بہت حسین تو لگ رہی تھی، مگر خود کو ایک آخری بار دیکھا اور پھر دروازے کی طرف آہستہ آہستہ قدم بڑھانے لگی۔ شرم کے مارے اس کی نظریں زمین پر جمی ہوئی تھی، لیکن دل میں ایک بے چینی تھی جو اسے باہر جانے پر مجبور کر رہی تھی۔ وہ شاہ کی محبت کی زنجیر تھی جو اسے کھینچتے ہوئے باہر جانے پر مجبور کر رہی تھی۔ دروازہ کھولتے ہی شاہ کی گہری جانب نظروں سے اس کا استقبال کیا تھا۔ اس کی نظریں میرب کے جسم پر جیسے ہر زاویے کا جائزہ لے رہی تھی۔ شاہ نے اسے سر سے پاؤں تک محبت بھری نظروں سے دیکھا تھا۔ شاہ کی آنکھوں میں محبت اور منہ توڑ جذباتوں کی خاص چمک تھی۔ شاہ کی نظروں کی حرارت کو محسوس کرتے ہوئے میرب کے دل کی دھڑکن تیز ہو چکی تھی۔ تیز دھڑکنوں کا شور وہ خود سن سکتی تھی۔ اس کی دھڑکنوں میں وہی شرم و حیا تھی جو اس کے دل کی بے قراری کو چھپانے کی کوشش کر رہی تھی۔ شاہ ایک ایک قدم بڑھاتے ہوئے اس کی جانب بڑھ رہا تھا۔ جیسے ہی وہ میرب کے قریب آ رہا تھا، اس کے جسم میں ایک سنسناہٹ سی دوڑ رہی تھی۔ ماشاءاللہ، تینوں میری نظر نہ لگ جاوے، شاہ نے مسکراتے ہوئے گہری محبت بھری نظروں سے میرب کو دیکھتے ہوئے کہا اور جھکتے ہوئے اسے نرمی سے اپنے بازو میں اٹھا لیا۔
میرب کی سانسیں لمحے بھر کو رک گئی تھی. شاہ کے مضبوط بازوں کا لمس, اس کی گرم نگاہوں کا سحر اور وہ دل کو چھو لینے والے الفاظ, سب نے مل کر میرب کے دل کی دھڑکنوں اور کو بے ترتیب کر دیا تھا. شاہ نے اسے اپنے قریب کرتے ہوئے محبت کی سے سرگوشی کی تھی. تمہیں یوں اپنے قریب پا کر دل کرتا ہے کہ یہ لمحہ کبھی ختم نہ ہو. میرب شرم کے بارے نظریں جھکا گئی تھی. اب اس کے لبوں پر ایک مدھم سی مسکراہٹ آ گئی جو اس کے دل کی گہرائی میں اٹھنے والے جذبے کو عیاں کر رہی تھی. شاہمیر واش روم میں شاور لے رہا تھا. شاور سے بہتا پانی کمرے میں مدھم آواز پیدا کر رہا تھا. مرحا بیڈ پر بیٹھی اس کی فائل سمیٹنے میں مصروف تھی کہ اچانک شاہمیر کے موبائل کی بیل بجی تھی. مرحا نے شاہمیر کے فون کی جانب دیکھا جو پاس ہی بیڈ پر پڑا تھا, مگر اسکرین پر جو نام چمک رہا تھا اسے دیکھ کر مرحا کے چہرے کے تاثرات سخت ہوئے اور غصے کی شدت سے اس کے چہرے پر صاف دکھائی دے رہی تھی. اسکرین پر چمکتا ہوا نام عائشہ ایجنٹ تھا. مرحا نے موبائل پر نظر ڈال کر نظریں ہٹا لی, لیکن دل عجیب سے احساس سے بھر گیا تھا. یہ ہر وقت فون کیوں کرتی ہے؟ کیا آفس کا کام اتنا ضروری ہے یا یہ جان بوجھ کر کال کرتی ہے؟ وہ دماغ میں سوچتے ہوئے بار بار فون کو دیکھ رہی تھی. اس نے زبردستی خود کو مصروف رکھنے کی کوشش کی, لیکن دل کے اندر ایک نامعلوم سی جلن انگڑائی لے رہی تھی. کافی دیر فون بجنے کے بعد فون بند ہو گیا تھا. مرحا, کس کا فون تھا؟ شاہمیر کی آواز پر مرحا نے ایک نظر واش رومز کے دروازے پر ڈالتے ہوئے خاموشی اختیار کی تھی. مرحا, تم کمرے میں ہو؟ میں نے پوچھا. کس کا فون تھا؟ شاہمیر نے ایک بار پھر سے اونچی آواز سے پوچھا. میں آپ کی اسسٹنٹ ہوں, جو آپ کے فون پر نظر رکھوں, دیکھوں کہ کس کا فون ہے. مرحا نے کتاب بند کرتے ہوئے ہلکے طنز سے کہا, لیکن اس کی آنکھوں میں جذبات واضح تھے, مگر شاہمیر صرف اس کی آواز سن سکتا تھا. فون کی بیل ایک بار پھر سے بجنا شروع ہو چکی تھی. مرحا کی آواز پر شاہمیر نے کوئی جواب نہیں دیا تھا. مرحا نے بے اختیار موبائل اٹھایا اور کال کو خاموش کر دیا. پتہ نہیں اس کا کیا مسئلہ ہے, آرام سے وقت گزارنے کا موقع بھی نہیں دیتی. مرحا بڑبڑاتے ہوئے تیز شدہ نظروں سے فون کو دیکھ رہی تھی. اس وقت واش روم کا دروازہ کھلا اور شاہمیر نے تولیہ کندھے پر رکھے ہوئے باہر قدم رکھا. اس کے بال پانی سے بھیگے ہوئے تھے اور چہرے پر شادابی تھی. شاہمیر نے تولیہ کندھے سے ہٹایا اور مسکراتے ہوئے اس کے قریب آیا. آپ کو میرے فون پر نظر رکھنے کی ضرورت نہیں مرحا. آپ جانتی ہیں میرے دل میں کون ہے اور میری توجہ کہاں مرکوز ہے. ہاں جانتی ہوں آپ کی توجہ کہاں مرکوز ہے. اسی عائشہ ایجنٹ پر ہی تو توجہ ہوگی جس کا نام ہر دوسرے دن سامنے آتا ہے. مرحا نے براہ راست دیکھتے ہوئے بہت تلخ لہجے سے کہا تھا. شاہمیر اس کے قریب بیٹھ گیا تھا. اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے اس نے اس کی جلن کو محسوس کیا. آپ کو معلوم ہے کہ وہ صرف میرے ساتھ کام کرتی ہے, اس کے علاوہ مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. لیکن اگر اس کا فون اتنا پریشان کر رہا ہے تو میں اسے خود دیکھ لیتا ہوں. جو دل میں آئے وہ کریں. مرحا نے سر جھٹکتے ہوئے کہا. اس کے چہرے کے سخت تاثرات بے سکونی کا اظہار کر رہے تھے. شاہمیر نے مرحا کے ہاتھوں کو نرمی سے اپنے ہاتھوں میں تھام دیا. میری جان, غلط مت سوچو. میری دنیا آپ سے شروع ہوتی ہے اور آپ پر ہی ختم. عائشہ یا کوئی بھی ہو, ان سب کی ہمارے درمیان کوئی اہمیت نہیں ہے. شاہمیر نے موبائل اٹھایا, کال لاگ کو دیکھ کر فون بند کر دیا, پھر مسکراتے ہوئے ایک نظر ایک طرف رکھ دیا. اب کوئی کال نہیں آئے گی. تو کیا اب میری بیوی کے چہرے سے ناراضگی ختم ہو سکتی ہے؟ مرحا نے ایک لمحے کے لیے اسے دیکھا, پھر دھیرے سے مسکرا دی, لیکن دل میں وہ اب بھی خود کو سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی کہ شاید شاہمیر کی بات سچ ہے. میں فضول ہی میں زیادہ سوچ رہی ہوں. میر, آپ اس لڑکی سے زیادہ کے ساتھ جو بھی کام کر رہے ہیں اسے جلدی ختم کریں. مجھے وہ زہر لگتی ہے. آپ اس سے زیادہ قریب مت رہا کریں. مجھے اس لڑکی سے عجیب سی وحشت ہوتی ہے. جس نظروں سے وہ آپ کو اس دن دیکھ رہی تھی میں بھول نہیں سکتی. مرحا کی آنکھوں میں غیر معمولی سا ڈر تھا, جسے وہ کسی خوف میں ڈوبی ہوئی ہو. اس لڑکی کی آنکھوں میں کیا تھا کیا نہیں, میں یہ سب تمہیں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. تم اپنے میر پر پورا یقین ہونا چاہیے. میں نے بڑی مشکل سے تمہیں تمہارے بھائی سے لیا ہے. میر کی زندگی میں کسی اور کی کوئی جگہ نہیں. شاہمیر نے نرمی سے مرحا کو اپنے گیلے بھیگے ہوئے سینے سے لگا کر محبت بھری نگاہوں سے کہا. مرحا, جی, میرا آج آفس جانا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے تو جائیں, میں نے کب منع کیا ہے؟ مرحا میر کے سینے سے سر نکالتے ہوئے بجھی سی بولی تھی. کیسے جاؤں؟ تم میرے اتنے قریب ہو اور کہہ رہی ہو کہ تم مجھے جانے سے روک نہیں رہی. یہ جاتی ہے ویسے. شاہمیر نے محبت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے مرحا کے ماتھے پر ایک محبت بھری مہر ثبت کی تھی. آپ نے خود ہی مجھے گلے لگایا ہے. اب الزام مجھ پر مت دیجیے. وہ شرما کر چہرے کا رخ پھیرتے ہوئے مسکرا دی تھی. شاہمیر نے یہ بات صرف اس کے چہرے پر مسکراہٹ لانے کے لیے ہی کہی تھی. مرحا کا اداس چہرہ میر کو بالکل اچھا نہیں لگتا تھا. شاہمیر جانتا تھا کہ مرحا کو عائشہ سے ایک عجیب سی چڑ ہے, جو کسی حد تک ٹھیک بھی ہے, کیونکہ عائشہ کا انداز, اس کا بول پن, یہ سب کچھ تو خود شاہمیر کو پسند نہیں تھا. مرحا تو میر کی بیوی تھی. ایک نیچرل سی جیلسی والی فیلنگ کا محسوس کرنا تو بنتا تھا. میں ابھی آپ کے لیے ناشتہ لے کر آتی ہوں, مرحا نے کہتے ہوئے نرمی سے شاہمیر کے پاس سے کھڑی ہو گئی تھی. ناشتہ تو تم ریڈی کرنے جا رہی ہو, لیکن پہلے میری دھڑکنوں کو
جو تم نے بے ترتیب کیا ہے انہیں ٹھیک کرنا پڑے گا۔ شاہمیر نے مسکراتے ہوئے اسے اس کے بالوں کو پکڑ کر ہلکا سا جھٹکا دیتے ہوئے اسے اپنے قریب کر لیا تھا۔ مرحا کی پشت میر کے بھیگے سینے سے ساتھ لگتی اسے ہلکی سی گیلی ہونے لگی۔ وہ بڑی محبت سے دونوں ہاتھ اس کے پیٹ پر باندھے تھوڑی وہ اس کے کندھے پر جمائے کھڑا تھا۔ شاہمیر کی گرم سانسیں اس کی گردن میں چھوتے ہوئے مرحا کے دل میں محبت کی کرنیں جگا رہی تھیں۔ میر پلیز جانے دیں، آپ اپنے دل کو بولیں کہ وہ خود پر تھوڑا کنٹرول رکھا کرے، مرحا نے مدھم سی آواز میں کہا۔ اس کی آواز میں بہت محبت تھی اور شرم تھی۔ دل کو بہت سمجھایا لیکن اس نے تمہارے بغیر ماننے سے انکار کر دیا۔ دل نے کہا ہے کہ جب یہ خوبصورت پیاری سی لڑکی میری دھڑکنوں کو بے ترتیب کرتی ہے، میری دھڑکنوں میں بھونچال برپا کرتی ہے، تو پھر ان کو ٹھیک کرنا، ان کو پرسکون کرنا بھی اس پر فرض ہے۔ شاہمیر نے محبت بھرے انداز میں اس کی جھکی ہوئی پلکوں اور معصومیت کو دیکھتے ہوئے کہا۔ مرحا کے تاثرات، ہنسی، شرم اور محبت کا حسین امتزاج اسے اور بھی دلکش بنا رہا تھا۔ شاہمیر اس کی کیفیت پر گرویدہ ہو چکا تھا۔ اس نے نرمی سے اس کی گردن پر اپنے لب رکھ دیے تھے۔ گرم لبوں کے لمس کو محسوس کرتے ہوئے وہ سسکی تھی۔ شاہمیر کے لبوں کے لمس دانتوں سے ملاپ نے اس کی مخملی گردن پر محبت بھرا نشان چھوڑا۔ میر پلیز صبح صبح نہیں، مرحا نے دانتوں کی ہلکی سی چبھن کو محسوس کرتے ہوئے سسکتے ہوئے کہا۔ صبح صبح تم نے میرا دماغ خراب کیا ہے، اب میری دھڑکنوں کو ٹھیک کرنے کے لیے تھوڑا وقت لگے گا، شاہمیر نے شرارتی لہجے میں کہا اور اس کی طرف جھکتے ہوئے اسے مزید قریب کرنے کی کوشش کی۔ مرحا فوراً بھانپ گئی کہ شاہمیر کیا چاہتا ہے۔ وہ جلدی سے پیچھے ہٹی اور بچوں کی طرح انگوٹھا دکھاتے ہوئے ہنستے ہوئے بولی، آپ کی سازش آج کامیاب نہیں ہوگی، اس کا بدلہ ضرور لیا جائے گا۔ ظالم لڑکی، پہلے میری نیت خراب کرتی ہو اور پھر دھوکہ دے کر بھاگ جاتی ہو، شاہمیر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس کے لہجے میں شرارت اور آنکھوں میں محبت نمایاں تھی۔ اگر میں آپ کو دھوکہ نہ دوں اور آپ کے مایا جال سے بھاگنے کی کوشش نہ کروں تو آپ نہ تو خود آفس جائیں گے اور نہ پورا دن مجھے کچھ کرنے دیں گے۔ آپ بہت ظالم ہیں، آپ نے مجھے بے چین کر کے بھاگ جانا ہے، وہ جاتے ہوئے اونچی آواز میں بول کر چلی گئی تھی۔ تمہیں اللہ کو جواب دینا پڑے گا، تم شوہر کو محبت کے لیے ترساتی ہو، شاہمیر نے اونچی آواز میں کہا تھا۔ جی نہیں، میرے اللہ کو پتا ہے کہ میں اپنے پیارے شوہر سے بہت پیار کرتی ہوں، مگر میرے پیارے شوہر کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، وہ کام پر نہ جانے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں، اس لیے میں ایسا کرتی ہوں۔ مرحا ہنستے ہوئے بول کر وہاں سے جا چکی تھی۔ اتنی خوبصورت بیوی چھوڑ کر کام پر کس کمبخت کا دل چاہتا ہے، شاہمیر نے اونچی آواز میں کہا۔ پھر ایک لمحے کے لیے اس کی نظریں فون کی اسکرین پر ٹک گئیں۔ وہ کسی گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر عجیب کشمکش کے تاثرات نمودار ہو رہے تھے۔ شاہ محبت بھری نظروں سے میرب کو دیکھتے ہوئے اپنے مضبوط بازوں میں اٹھا روم کے اندر تک لے آیا تھا۔ شاہ کی نظر میرب سے ہٹ ہی نہیں رہی تھی۔ ریڈ کلر کی ساڑی میں اتنی حسین لگ رہی تھی کہ شاہ کا دل چاہ رہا تھا اس کی نظر اتاری جائے۔ شاہ کو سچ میں ڈر تھا کہ کہیں اس کی جان کو اس کی نظر نہ لگ جائے۔ میرب اپنی نیند دراز ساڑی میں ملبوس حالت میں شرما کر نظریں نہیں اٹھا پا رہی تھی۔ شاہ کی نظروں کی حرارت کو خود پہ محسوس کرتے ہوئے شرم سے نظریں اٹھاتی بھی تو کیسے۔ شاہدی جان، نظراں چک کے ویکھتے سہی، تیرا عاشق تینوں ویکھ کے پاگل ہویا جاندا ہے۔ شاہ پلیز، کچھ الفاظوں کو سمجھ کر اور بھی شرماتے ہوئے مزید نظروں کو جھکاتے ہوئے بولی۔